أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل فرجهم السلام عليكم تحفة يا علي عليه السلام بكر حيات فاطمة الزهراء سلام الله عليها روایت ہے کہ حضرت سیدہ نے اسماء بنت عمیس سے فرمایا کہ جس طرح لوگ عورتوں کا جنازہ لے کر جاتے ہیں وہ طریقہ مجھے پسند نہیں لوگ جنازے پر کپڑا ڈال دیتے ہیں جس سے مرنے والے کا جسم نمایاں ہوتا ہے جناب سیدہ کی فرمائش پر حضرت اسماء نے وہ تابوت تیار کیا جو وہ حبشہ میں دیکھ کر آئی تھی چار بھائی منگوا کر کھجوروں کی لکڑیاں چاروں طرف باندھ کر اس پر کپڑا ڈال دیا تابوت جناب سیدہ کو بہت پسند آیا اسما کو جہنم کی آگ سے نجات کی دعا دی اس تابوت کو دیکھ کر سیدہ ہنس دی جبکہ آپ نے وفات رسول کے بعد ہنسنا چھوڑ دیا تھا سیدہ نے فرمایا یہ تابوت بہت اچھا ہے اس سے میت کے مرد عورت ہونے کی پہچان نہیں ہوتی ایک شخص نے اپنی بیٹی کا نام فاطمہ سلام اللہ علیہا کے نام پر فاطمہ رکھا اس سے امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جبکہ تم نے اپنی بیٹی کا نام میری دادی کے نام پر رکھا ہے تو پھر کبھی اپنی بچی کو نہ سزا دینا نہ ہی اسے نفرین کرنا اور نہ ہی کبھی اسے تماشا مارنا